بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج کی ویڈیو کا موضوع حسینہ نام کا مطلب کیا ہے, لکی نمبر, لکی دن, لکی رنگ, لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات. مزید ویڈیو دیکھنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. نام حسینہ, معنی دلکش, خوشنما, حسین, جنس لڑکی, زبان فارسی, مذہب مسلم, لکی نمبر 7. لکی دن اتوار منگل, لکی رنگ سرخ, زنگنما ہلکا سبز, لکی پتھر پکھراج, لکی دھاتے تانبا. حسینہ نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے. حسینہ نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے. حسینہ نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 7 مانا جاتا ہے. حسینہ نام کا مطلب دلکش, خوشنما, حسین ہے, جبکہ خوش قسمت دنوں میں اتوار منگل شامل ہے. خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے تانبا شامل ہے. حسینہ نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سرخ, زنگنما, ہلکا سب شامل ہے. حسینہ نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں پکھراج شامل ہے. اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں, عمل انفو ٹی وی کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں. شکریہ.